که عبدالله شیفه تا وقت مسلمان کرد میر بدلاس بموتید مگر اب تعالی اوشی نا تا وقتی کمنی دوسته ابراهیم علیه السلام بی بی اسماعیل علیه السلام مبارک کے ماس یہ دن پاپا ہفتہ شتو واتا ترا ہفتہ وار میں یاد کرنے کی اگر آئی یادہ نہ کرے بزرگ حجا عمرہ فری بنا کیا لگو من صفا مروا ہے تھا ہفتہ وار روا وہ آئے گا نا یہ مقصد چی صرف ہمیں مقصد نہیں اللہ پاک اسی معاملے دوست بندے کے شتو وات پوتی مقصد ہے ضرورت تھا آپ آ گئے لیکن آئی مقدمہ نہیں جاگا آئی فائدہ نہیں جاگا ترا ہما ہفتے تعداد مطابق ربا کو آیا ضروری یہ آئی فائدہ نہیں لگا جائے گا جاگا بے نام تکت چہلے کے مردم تچن نو یہ نو کے مردوں نے جس سے سوچ کے تھا پچی تچ اسی نہ کہتے تھے بتیاں سبزے سیدھا ایک بتی یا ساس کا ایک بتی سبزے یڈ بتی نیا سلام تچنگی سوچ کے پچی تچن اسی پہلے خاطرہ 5000 سال دماغ بی بی حاضرہ رضی اللہ تعالی عنہ پزا گئے آپے خاطرہ کی در تلاش کو آفارا ادا کات کور یہ کور جہلا گئے آئی سید کبری جالا گئے تمن تنا اختی آستو کری دیر بھی زاگ آش کے وقت گرے ہو گئے آ مبارک تیز تیز کور یہ تتا تاکہ مزید کا والا بھی نو کور نے راستہ گئے مقصد آپ نے دنیا میں شعبہ پور رہے مگر اب تارا اسی منی دوست یادہ ارکس ہے کہ اڑا حج عمرہ خبر نہیں اے مسلمان اگر خدا پاک کے دوست بندے کعبۃ اللہ شریف کی کتنا عزت داری کعبۃ اللہ شریف سمجھ چل